अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम तबसरा के साथ मैं हूं मोहम्मद काशिफ नवीद और आज मेरे साथ जो मेहमान शख्सियत मौजूद हैं इनका तारुफ मैं कराता हूं। लेकिन डेरा इस्माइल ख़ान में गुमर यूनिवर्सिटी इस्लामिया स्कूल के साथ साथ एक और इदारा यानी वेंसम कॉलेज एक ऐसा इदारा था जो माजी के हमारे ताबनाक सितारों में शुमार हुआ करता था। फिर प्राइवेट सेक्टर का दौर आया, स्कूल्स और कॉलेजेस जो थे उनकी भरमार हो गई, उसमें वेंसम जो था हमें वो कहीं नज़र नहीं आ रहा था। फिर उसके बाद कुछ ऐसा हुआ कि वेंसम कॉलेज एक मरतबा फिर तालीमी इदारों में अपनी नौजवानी की जो मनाजिल थी वो तय करने के बाद अब बुज़ुर्ग जैसा कि होते हैं उस तरह के इदारों का सा नाम फिर से पैदा करने लगा है। अब ये वेंसम कॉलेज की उठान जो है फिर से क्यों हो रही है, इसके पीछे कौन से मकासद कार फरमात थे, इसको किस तरह उठाया गया और किस तरह एक बैकवर्ड जिस तरह वो जा रहा था उससे उठाकर फिर इसको वापस लाया जा रहा है, इसका ये सफ़र जो है वो आज हमारे साथ हमारी जो मेहमान शख्सियत हैं वेंसम कॉलेज के प्रिंसिपल साहब हैं फ़तेह खान साहब, इनसे हम डिटेल में गुफ्तगू करेंगे और इनसे पूछेंगे कि आपके आने से पहले वेंसम में जो खामियां थी, कमियां थी, कोताहियां थी, उन पर आपने कैसे काबू पाया और अब जो हमारा मौजूदा वेंसम है इसकी क्या पोजीशन है। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। कैसे हैं सर, खैरियत से हैं? ठीक है जी, शुक्र। कितना अरसा हो गया सर आपको चार्ज संभाले हुए, सबसे पहले तो ये बताइएगा। मुझे जी अल्हम्दुलिल्लाह चार्ज संभाले हुए 1 महीना और 10 दिन हो गए हैं। अच्छा, ये चलें प्रोग्रेस की तरफ जाएंगे। 1 महीना 10 दिन बहुत कम अरसा है, 1 माह और 10 दिन आपको चार्ज संभाले हुए हो चुके हैं। आपके आने से पहले आपको कौन सी चीज़ें ऐसी नज़र आ रही थी जो आपने प्रायोरिटी बेस पे हल की कि जी मुझे इस इदारे को उठाने के लिए इन इन कमियों पर काबू पाना होगा? औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं आपका बड़ा मशकूर हूँ कि आप लोगों ने अपना वक्त निकाल के वेंसम कॉलेज की सरजमीन पे और इस ऑफिस में आपने हाज़िरी की। जी मैं ये ज़रूर बताता चलूँगा कि वेंसम कॉलेज एक तारीख़ी इदारा है, रहा है और इंशाअल्लाह ये अपना मकाम जो है वो कायम दायम रखेगा इंशाअल्लाह। लेकिन गुजारिश ये है कि वेंसम कॉलेज मेरे आने से पहले कुछ नागुज़ीर वजूहात की बिना पे ये पीछे चला गया। उसके पीछे जो हालात कारफ़रमात थे वो सबसे पहली वजह ये थी कि वेंसम कॉलेज के साथ 2 हॉस्टल थे जो कि दोनों हॉस्टलों को बंद कर दिया गया था और उन्हीं हॉस्टल के बच्चों को वहाँ से निकाल के वहाँ पे गर्ल्स सेक्शन जो है वो तामीर किया गया, वहाँ पे उसको गर्ल्स सेक्शन को शिफ्ट किया गया और हॉस्टल बंद होने से वेंसम कॉलेज की तादाद पे बहुत ज़्यादा असर पड़ा और वो तादाद एकदम 1660 से 700 पे आ गई। 50% कम, 50% उसकी स्ट्रेंथ जो है वो कम हो गई। वो तो चलो लोग तो चले गए, लेकिन वो जब गए तो हॉस्टल वाले कॉलेज के बच्चों के भी साथ लेके गए और माशरे में और इर्द गिर्द में और सिटी में ये हवा फैली कि जी बस वेंसम कॉलेज को ख़त्म किया जा रहा है और ये खसारे में चला गया है। इन बातों ने वेंसम कॉलेज की साख को और भी नुकसान पहुंचाया। हालांकि ऐसी कोई बात नहीं थी, वो सिर्फ हॉस्टल का बंद करने सिर्फ हॉस्टल का बंद करना था, लेकिन लोगों ने और प्राइवेट जो स्कूल थे उन्होंने भी ये अफवाह उड़ा दी, क्योंकि यहाँ पर तो प्रोफेशनल जेलसी तो हर जगह पे होती है, वो एक प्रोपेगेंडा निकला। हाँ, प्रोपेगेंडा जो है वो शुरू निकल आया और शुरू हुआ और इस तरह वेंसम कॉलेज को नुकसान पहुंचा। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह इन सारी चीज़ों को जो है बहुत जल्द और बहुत कम अरसे में इस पे काबू पाया गया। सबसे पहले चार्ज संभालते ही मैंने वाइस चांसलर साहब से रिक्वेस्ट की कि जी हॉस्टल को दोबारा खोल दिया जाए। अल्हम्दुलिल्लाह मेरा कहना था और वाइस चांसलर प्रोफेसर डॉक्टर शकीबुल्लाह साहब का मैं बड़ा मशकूर हूँ कि उन्होंने मेरे एक लेटर पे नोटिफिकेशन कर दिया और हॉस्टल को दोबारा खोल दिया। अब हॉस्टल फंक्शनल है और अल्हम्दुलिल्लाह हमने स्टूडेंट को हॉस्टल में दोबारा शिफ्ट कर दिया है। सही। हॉस्टल के खुलने के बाद अल्हम्दुलिल्लाह जितने भी बच्चे यहाँ से चले गए थे वो वापस आना शुरू हो गए हैं, उन्होंने माइग्रेशन करना शुरू कर दी है। सही। अब हॉस्टल के साथ साथ वेंसम कॉलेज की जो स्ट्रेंथ है वो बढ़ना शुरू हो गई है। सही, ये तो हो गई स्ट्रेंथ की बात कि जो लोग गए थे, जो बच्चे गए थे, उनके पीछे मेन वजह हॉस्टल का बंद होना था। तालीमी सरगर्मियों के ऊपर कोई ऐसी बात नहीं थी। नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह। ईटा की तरफ आ जाते हैं।
सुना है कि फिर वेंसम कॉलेज को जो है उसमें ईटा में उसका नाम शामिल कर दिया गया है, इसके हवाले से कुछ बताएंगे? जी, ईटा की सबसे पहले शर्त यह है कि वो उन टॉप कॉलेजेस को अपने टैलेंटेड बच्चे देते हैं, उनको स्कॉलरशिप देते हैं जिन कॉलेजों में हॉस्टल होते हैं। सही। वेंसम कॉलेज में भी हॉस्टल था, वो हॉस्टल और वेंसम की अपनी तारीख और उसकी तालीमी मेयार को देखते हुए गवर्नमेंट ऑफ KPK ने वेंसम कॉलेज को टॉप 10 कॉलेजेस में शामिल किया था, जो सही। कि इस्लामिया के बाद ये दूसरे नंबर पर था। ठीक है। और वो हर साल हमें 20 बच्चे दिया करते थे, वो सारे Scholarship KPK स्कॉलरशिप पर, सारे KPK से वो टैलेंटेड बच्चे उनका इम्तिहान लेके अच्छा। उनको सेलेक्ट करके फिर वेंसम में भेजते थे। इसी तरह इस्लामिया में, इसी तरह फजल हक में और मुख्तलिफ दुरानी कॉलेज में। सही। लेकिन जब हॉस्टल ख़त्म हुआ तो हॉस्टल ख़त्म होने के बाद, हॉस्टल बंद होने के बाद ईटा ने ये कोटा भी ख़त्म कर दिया। सही। जब कोटा बंद हुआ तो स्टूडेंट हमारे से चले गए और उन्होंने उन्हीं कॉलेज में जाके दाखिला लिया जहाँ पे हॉस्टल थे। सही। अब जब हॉस्टल हमने दोबारा खोल लिया तो अल्हम्दुलिल्लाह हमने वो लेटर को, नोटिफिकेशन को लेटर के साथ अटैच करके हमने डायरेक्टरेट भेज दिया और हमने सेक्रेटरी साहब से बात की, सेक्रेटरी एजुकेशन से, सेक्रेटरी HED से, वजीर तालीम से, उनसे मिले हैं, उनसे बात हुई है, तो उन्होंने दोबारा जो है ये कोटा बहाल कर दिया है और अल्हम्दुलिल्लाह ईटा का जो लिस्ट है उसमें वेंसम कॉलेज का नाम शामिल कर दिया है। बहुत अच्छी बात हो गई। अब आ जाते हैं तलबा की तालीमी सरगर्मियों की तरफ। माजी में कुछ इस तरह का प्रोपेगेंडा भी किया गया कि जी वेंसम के अंदर तालीमी सरगर्मियाँ जो है वो मांद पड़ रही हैं, टीचर्स वक्त पर नहीं आते, ये है वो है। आप चूंकि एक एडमिनिस्ट्रेटर के तौर पे अब इसको संभाल रहे हैं, तो अब क्या पोजीशन है तालीमी सरगर्मियों के हवाले से? अल्हम्दुलिल्लाह अब पोजीशन बहुत बेहतर है। हमने एक अपनी स्ट्रेटजी बनाई है, एक लाएमल बनाया है जी। हमने हर क्लास में एक टीम बनाई है जो वो क्लासेस की विजिट करेगी और उसका जो कन्वीनियंट टीचर्स पर मबनी होगी। हाँ, वो टीचर पर मबनी है और उसका जो कन्वीनर है वो प्रिंसिपल है। अच्छा। हाँ, रोज़ाना हर क्लास की जो है वो प्रोग्रेस पूछी जाती है, हर क्लास में विजिट जो है वो हमने तरतीब दिए हुए हैं। सही। और साथ ही हमने वीकली टेस्ट रखे हैं, वीकली टेस्ट के साथ साथ हमने मंथली टेस्ट और फिर प्री बोर्ड का एग्ज़ाम भी रखा हुआ है जो बोर्ड के एग्ज़ाम से हम 1 महीने पहले कराते हैं। ठीक है। उसके अलावा जी हमने हॉस्टल में अपने स्टडीज़ आवर बच्चों के लिए मुकर्रर किए हैं। बच्चों को हम बाकायदा तरबियत देते हैं और उनको घर जैसा माहौल भी देते हैं और उनको तालीमी माहौल भी देते हैं। दोनों माहौलों को हम साइड बाय साइड चलाते हैं ताकि बच्चे जो हैं वो अच्छे माहौल में तालीम हासिल कर सकें। हम उनको हफ्ते में सिर्फ 1 रात देते हैं, उसको हम फ्री नाइट का हमने नाम दिया हुआ है। उस फ्री नाइट में बच्चे जो हैं वो सिर्फ और सिर्फ आपस में बैठ के गपशप लगा सकते हैं, खाने का प्रोग्राम कर सकते हैं, अपने पेरेंट्स को वो इनवाइट कर सकते हैं, पेरेंट उनको मिल सकते हैं हफ्ते में 1 दिन। उसके अलावा जी उस पे बाकायदा चेक एंड बैलेंस है। रात को मैं बजाते खुद जो है विजिट करता हूँ हॉस्टल का, कभी 11 बजे कभी 12 बजे पूछता हूँ और विजिट करता हूँ कि क्या बच्चे जो हैं वो स्टडी कर रहे हैं, क्या बच्चे क्या कर रहे हैं। तो वार्डन भी हमने बेहतरीन वार्डन रखे हुए हैं अल्हम्दुलिल्लाह, वो भी चेक एंड बैलेंस उन्होंने रखा हुआ है। हॉस्टल में हमने उनको बेहतरीन फैसिलिटी दी है, खाने का भी, साफ पानी का भी और माहौल का भी। तो हॉस्टल की जो चार्जेस हैं वो अफोर्डेबल हैं तलबा के लिए? वो बहुत ही मिनिमम है, क्योंकि जब हॉस्टल बंद हुआ आर्जी तौर पर तो हमारे बच्चे जब हॉस्टलों में, मुख्तलिफ प्राइवेट हॉस्टलों में या होटलों में रह रहे थे, वो जब वापस आए तो वो बता रहे हैं कि सर वहाँ पे हमारा खर्चा बहुत ज़्यादा हुआ करता था और यहाँ पे तो खर्चा बिल्कुल ना होने के बराबर है। हॉस्टल में पढ़ाई की बात आपने की कि आपने स्टडी आवर्स वहाँ पे रखे हुए हैं, तो उनके ऊपर वो वार्डन तैनात होता है या कोई एक स्पेसिफिक टीम वहाँ भी है जो उनकी स्टडी को मॉनिटर कर रही होती है? वहाँ पे भी हमने एक टीम बनाई हुई है, 2 वार्डन और 1 प्रिंसिपल। अच्छा। इन 3 लोगों पे मुश्तमिल एक टीम है जिन्होंने ये सारी चीज़ें तरतीब दी हैं और वो उनको मॉनिटर भी कर रही है। स्टडी आवर्स के अलावा उनके खाने पीने के औकात, सोने के औकात ये भी मेंशन कर दिए गए हैं? इसके लिए फिर एक स्टूडेंट की कमेटी बनाई हुई है
اسٹوڈنٹ مس کمیٹی اس کو ہم نے نام دیا ہوا ہے. وہ کمیٹی جو ہے وہ مس کا انتظام بھی کرتی ہے، وہ چیزوں کو بھی چیک کرتی ہے. وہ کمیٹی وہ بازار میں وارڈن کے ساتھ بھی جاتے ہیں اور اپنے من پسند کی چیزیں خرید کے لے کے آتے ہیں، پھر ان سے ان کے لیے ہم یعنی کھانے پینے کا جو مینیو ہوتا ہے اس میں بھی طلباء کی مرضی ہوتی ہے، شمولیت ہوتی ہے. فری نائٹ کی آپ نے بات کی، ایک دن ہفتے میں ان کو مل جاتا ہے. غیر نصابی سرگرمیوں کے حوالے سے بھی آپ کچھ کر رہے ہیں یا نہیں؟ جی الحمدللہ غیر نصابی سرگرمیاں تو بہت ضروری ہیں، کیونکہ کہا جاتا ہے کہ جس قوم اور جس ملک کے میدان آباد ہوں اس قوم اور اس ملک کے اسپتال ویران ہوتے ہیں. اور جہاں میدان کھیل کے میدان جو ہیں وہ ویران ہوں تو پھر اسپتال آباد ہوتے ہیں. جی بالکل. ہمارا ایک سپورٹس ویک ہوتا ہے جو کہ کل سے ہم شروع کر رہے ہیں. اس سپورٹس ویک میں ہم نے سارے ایونٹس رکھے ہوئے ہیں اور اس میں ہم نے KG 5 سے لے کے FSC 12 تک ہم نے بچے شامل کیے ہیں اور ان کی مختلف ٹیمیں ہم نے بنائے ہیں. اور ان مختلف ٹیموں کو ہم نے مختلف وارڈنز اور مختلف انچارج دیے ہوئے ہیں. ہر انچارج اپنے ٹیم کا وہ ذمہ دار ہوتا ہے اور ان کو گراؤنڈ میں کھلاتا ہے. پھر فائنل میچ جو ہے وہ ہم ایک سرمنی کی صورت میں پھر مناتے ہیں اور اس کے لیے پھر ہم نے پرائز بھی رکھے ہوئے ہیں. اور اس پرائز سرمنی کے لیے پھر ہم اپنے وائس چانسلر صاحب کو، رجسٹرار صاحب کو اور ڈی خان سے یا اسٹیشن کمانڈر کو یا کمشنر صاحب کو بھی انوائٹ کرتے ہیں. وہ اس ایونٹ میں حصہ لیتے ہیں اور بچوں کو انعامات دیتے ہیں. پورے خیبر پختونخوا میں ایک مالی بحران چل رہا ہے. گوما یونیورسٹی کی سچویشن بھی سامنے تھی، اب تو ماشاءاللہ بہتر ہو گئی ہے، کچھ تنخواہیں بھی مل گئیں. آپ کی طرف تو کوئی ایسا ایشو نہیں ہے؟ محترم آپ نے بالکل بات اچھی کہی کہ جی پورے KPK میں مالی بحران ہے. تو اس مالی بحران سے ونسم کالج بھی مبرہ نہیں ہے. ونسم کالج بھی مالی بحران کا شکار ہے. لیکن الحمدللہ میں پہلے بھی یہاں پہ 2018 سے 2020 میں ونسم کالج کا پرنسپل رہا ہوں. اس وقت بھی یہ ادارہ کوئی 6 کروڑ کا خسارے میں تھا. الحمدللہ اس خسارے کو ہم نے ختم کر کے یونیورسٹی کو ہم نے 84 لاکھ روپیہ منافع دیا. 2 سال میں سرپلس میں چلے گئے. سرپلس میں ہم چلے گئے اور اس بار ونسم کالج پھر 4 کروڑ کے خسارے میں ہے. اور مجھے اپنے رب پہ یقین ہے کہ انشاءاللہ یہ 4 کروڑ خسارہ ختم کر کے ہم اس ادارے کو منافع بخش تعلیمی ادارہ بھی بنائیں گے. اسٹریٹجی بنائی؟ ہاں اس کے لیے ہم نے باقاعدہ اسٹریٹجی بنائی ہوئی ہے جی. اسٹرینتھ بڑھانے کے لیے، کوالٹی ایجوکیشن کو انہانس کرنے کے لیے اور مختلف ایکٹیویٹیز میں ونسم کالج کو زندہ کرنے کے لیے ہم نے پیرنٹس کو یہ باور کرایا ہے اور کرا رہے ہیں کہ انشاءاللہ آپ کے بچے ونسم کالج میں جب پڑھیں گے تو وہ ضائع نہیں ہوں گے، وہ ضرور بضرور کسی مقام پہ پہنچیں گے. 2 سوال آخری ہیں میرے پاس. میں آپ کو اتنا کافی سارا ٹائم پہلے ہی لے چکا ہوں، مزید ٹائم میں نہیں لیتا آپ کا. بہت سے ڈاکٹرز گزرے، بہت سے انجینئرز گزرے ونسم کے پلیٹ فارم سے، غالباً آپ کے اپنے بچے بھی یہیں سے پڑھ کے گزرے. تو کیا ان کے ساتھ کوئی رابطہ، ان کے ساتھ کوئی پروگرام، کوئی اویئرنیس آنے والے بچوں کے لیے اس پر کوئی ہے؟ ہم نے ایک گروپ بنایا ہوا ہے جس کو ہم نے نام دیا ہے ونسم ایلومنائی. صحیح. ونسم ایلومنائی گروپ میں ہمارے وہ سارے بچے شامل ہیں جو اس ادارے سے پڑھ کے گئے ہیں اور اب وہ یا ڈاکٹرز ہیں یا انجینئرز ہیں یا ملک کے مختلف اداروں میں کام کر رہے ہیں. جس طرح آرمی ہوا، بیوروکریٹس ہوئے، چیف سیکرٹری تک ہمارے ونسم کالج کے اسٹوڈنٹ جا چکے ہیں. تو ان سب کو ہم نے اس گروپ میں شامل کیا ہوا ہے اور ان قریب انشاءاللہ یونیورسٹی ونسم کالج کی انتظامیہ کا یہ ارادہ ہے کہ اس ایلومنائی گروپ کو بلا کے یہاں پہ ایک اچھا اور بہترین انتظام کیا جا سکے تاکہ وہ لوگ ہمارے بچوں کو اپنا پیغام اور اپنے لائف ایکسپیرینس سے آگاہ کر سکیں. آخری سوال آپ سے یہ ہے کہ ایڈمنسٹریشن جو ہے بہت مشکل ہے. بیسیکلی بنیادی طور پہ ہم لوگ کام چور واقع ہوئے ہیں، تو سٹاف سے کام لینا جو ہے یہ اس کے لیے ایک خصوصی طریقہ کی ضرورت ہوتی ہے، پیار محبت سے، کبھی غصہ سے. تو آپ کیا اسٹریٹجی اپناتے ہیں کہ آپ کا سٹاف جو ہے، آپ کے جو سبارڈینیٹس ہیں وہ آپ کے ساتھ مل کر کام کریں اور بچوں کا جو مستقبل ہے وہ روشن تر ہوتا جائے مزید؟ جی میں اس ادارے میں نے بڑا سرو کیا ہے. یہاں پہ 13 سال تو میں نے ایز اے ٹیچر یہاں پہ پڑھایا ہے. صحیح. اور 2 سال پہلے 2018 سے 2020 میں یہاں پہ پرنسپل رہا ہوں اور اب پھر مجھے پرنسپل کی ذمہ داریاں دی گئی ہیں.
تو میں بخوبی جانتا ہوں کہ کس سبارڈینیٹ سے کس طرح کام لینا ہے. صحیح. مالی سے لے کے میرے وائس پرنسپل تک میں ہر کسی کو جانتا ہوں کہ کس کو کس طرح جو ہے کام دیا جانا چاہیے اور کس کو کس طرح ڈیل کرنا چاہیے. الحمدللہ وہ مجھے معلومات ہیں، وہ مجھے طریقہ بھی آتا ہے، کیونکہ ہمارا معاشرہ ایسا ہے کہ یہاں پہ کام لیا جاتا ہے. اکثر ہمارے لوگ جو ہیں وہ کام چور ہیں، وہ اس لیے کہ ہمارا معاشرہ ایسا ہے، ورنہ باقی معاشرے میں ایسا نہیں ہے. جہاں پنجاب چلے جائیں، پنجاب میں ہر بندہ اپنا کام خود کرتا ہے، لیکن یہ کام لینا پڑتا ہے. لیکن یہاں ہمارے معاشرے میں محبت اور پیار سے جو ہے وہ کام لیا جا سکتا ہے، لیکن بعض اوقات جو ہے وہ سختی بھی کرنی پڑتی ہے، کیونکہ یہ دونوں چیزیں جو ہے وہ ایک اچھا ایڈمنسٹریٹر پیرالل چلاتا ہے. کبھی وہ غصہ کرتا ہے اور کبھی وہ پیار اور محبت سے کام لیتا ہے. تو انشاءاللہ یہ دونوں اسٹریٹجیز کو ساتھ لے کے ہم اس ادارے کو اوپر لے جا رہے ہیں اور اس میں ہم کامیاب ہیں الحمدللہ، اور ادارہ آگے کی طرف جا رہا ہے الحمدللہ. والدین اور خصوصاً طلباء کو میسج کیا کنوے کرنا چاہیں گے؟ طلباء اور والدین کو میری طرف سے یہ میسج ہے کہ وہ اپنے مستقبل کے بارے میں سوچیں، کیونکہ وقت بڑا تیزی سے نکل رہا ہے اور مقابلے کا وقت ہے. اگر اس مقابلے کے وقت میں بچے محنت نہیں کریں گے اور والدین ان کی سپرداری اور سپرویژن نہیں کریں گے تو ان کے بچے ضائع ہو جائیں گے. لہٰذا بچوں کو اپنا بہترین شہری بنانے کے لیے والدین کو چاہیے کہ وہ اپنے بچوں پہ چیکس اینڈ بیلنس رکھیں. وہ ادارے میں جائیں، اپنے بچوں کا پوچھیں، ان کی پروگرس جو ہے وہ کنسرن ٹیچر سے، اساتذہ سے لیں. اور اسٹوڈنٹ کو، طلباء کو میرا یہ پیغام ہے کہ وہ اپنے مستقبل کے بارے میں سوچیں، محنت کریں، کیونکہ محنت کے بلبوتے پہ سب کچھ مہیا ہوتا ہے، اور اللہ پاک بھی محنت کو ضائع نہیں کرتا. جو محنت کرتا ہے اس کو محنت کا صلہ ضرور ملتا ہے، کیونکہ آج کل کا جو دور ہے وہ اتنا مشکل دور ہے کہ اس مشکل دور میں اگر ایک اسٹوڈنٹ، ایک طالب علم محنت نہیں کرے گا تو وہ رہ جائے گا. لہٰذا ہمارے ہاں ایک رجحان کا بھی نقل ہے، اس رجحان اس کو ختم کرنے کے لیے میں اکثر اپنے کلاسز میں، اپنے ایگزام میں یہی طلباء کو نصیحت کرتا رہتا ہوں کہ جی آپ نے نقل نہیں لگانے، کیونکہ نقل لگانے سے آپ پاس تو ہو جائیں گے لیکن آپ مقابلے کے امتحان میں رہ جائیں گے. لہٰذا مقابلے کے امتحان میں نکلنے کے لیے، پاس ہونے کے لیے آپ نے نقل کو ایوائڈ کرنی ہے اور کنسیپٹ بیس اسٹڈی کرنی ہے. الحمدللہ وہ چیز یہاں پہ ہے اور ہم کنسیپٹ بیس اسٹڈی بچوں کو کرا رہے ہیں. میں نے کہا تھا سوال آخری ہے، ایک چھوٹی سی بات میرے ذہن میں آئی. جب آپ تعلیمی سرگرمیوں کی بات کر رہے تھے، آپ نے ایک اسٹریٹجی بنائی. سائنس کے حوالے سے اگر ہم بات کریں تو کیا آپ کی لیب جو ہے وہ فنکشنل ہے؟ 9th اور 10th کے پریکٹیکلز کے لیے آپ نے کیا اسٹریٹجی اپنائی؟ کیا بچے لیب میں جا کر وہ ایکسپیریمنٹس کر سکتے ہیں جو بعد میں ان سے پوچھے جانے ہوتے ہیں؟ الحمدللہ ونسم کالج کے جو سٹرکچر ہے وہ پورے KPK میں نہیں ہے. بلڈنگ کے حوالے سے، لیب کے حوالے سے، لائبریری کے حوالے سے، ڈسپنسری کے حوالے سے ونسم کالج ہر چیز سے مزین ہے. یہاں پہ ہمارے سائنس کی لیبارٹریاں ہیں، یہاں پہ ہمارے کمپیوٹر کی لیبارٹری ہے، یہاں پہ لائبریری ہے جس میں 5000 کتابیں بچوں کے لیے ہم نے رکھی ہوئی ہیں. الحمدللہ بریک کے وقت بچے لائبریری میں بیٹھ کے مختلف کتابیں پڑھتے ہیں اور ان سے ان کا جنرل نالج میں اضافہ ہوتا ہے. ہمارے پاس بایولوجی کی لیب موجود ہے اور جو ویل ایکوپڈ ہے. کیمسٹری کا ہے، فزکس کا لیب جو ہے وہ بھی ہمارے پاس فنکشنل ہے الحمدللہ. اس کے ساتھ ساتھ ہم نے اپنے بچوں کے لیے بہترین ڈسپنسر رکھا ہوا ہے اور بہترین ڈسپنسری ہے جس میں فرسٹ ایڈ کی تمام دوائیاں موجود ہیں. اس کے علاوہ ہمارے پاس پلے گراؤنڈز ہیں مختلف کھیلوں کے اور کھلے میدان ہیں جس میں الحمدللہ بچے جو ہیں وہ بریک کے وقت یا ڈریل کے وقت ان کو PT جو ہے وہ ڈریل بھی کراتا ہے اور گیم بھی کھلاتا ہے. بہت شکریہ سر، آپ کا بہت سارا وقت میں نے لیا. ناظرین، پرنسپل فتح خان صاحب ونسم کالج کے وہ آج ہماری مہمان شخصیت میں شامل تھے. ونسم کالج ڈیرہ اسماعیل خان کی تاریخ میں ایک انتہائی اہم قدم ہے. اس کا ایک اہم سنگ میل کے طور پر ونسم کالج جو ہے وہ جانا جاتا ہے. کتنے ہی ڈاکٹرز، انجینئر، سائنٹسٹ یہاں سے پڑھ کر گئے اور پھر اپنی اپنی فیلڈز میں وہ مختلف کارہائے نمایاں جو ہیں وہ سر انجام دے رہے ہیں. تو ہماری دعا ہے کہ ونسم کالج کا جو ایک دور تھا تاریخ
وہ گزر گیا اور اب جیسے کہ ایٹا کی لسٹ میں دوبارہ وینسم کالج کو شامل کر دیا گیا ہے، اور مزید اس طرح کے اقدامات بھی متوقع ہیں جس سے وینسم کالج کا نام جو ہے ایک مرتبہ پھر ڈیرہ اسماعیل خان کے جو درخشاں ستارے ہیں ان میں شامل ہوگا۔ تو ہماری یہی دعا ہے کہ وینسم کالج جو ہے وہ دن دگنی اور رات چگنی ترقی کرے، اور ہماری جو کوششیں ہوں گی انشاءاللہ وہ بھی وینسم کالج کے طلباء کے ساتھ ہوں گی، ان کے سٹاف کے ساتھ ہوں گی۔ ان کے جو پازیٹیو پوائنٹس ہیں ان کو اجاگر کیا جائے گا، ان کے جو منفی پوائنٹس ہیں ان کو ان کے سامنے رکھا جائے گا، ڈسکشن ہوگی، تاکہ ڈیرہ اسماعیل خان میں وینسم کالج جو ہے ایک مرتبہ پھر اپنا نام روشن کر سکے، اور نہ صرف ڈیرہ اسماعیل خان بلکہ KPK اور پورے پاکستان میں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، نیکسٹ پروگرام میں انشاءاللہ ایک نئی مہمان شخصیت کے ساتھ حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔